I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. डोनाल्ड ट्रंप एक मर्तबा फिर इलेक्शन जीतकर व्हाइट हाउस पहुंच चुके हैं। इसी के साथ ट्रंप अमेरिका के 47वें प्रेसिडेंट और अमेरिकन हिस्ट्री में 2 टाइम सर्व करने वाले 15 प्रेसिडेंट बन चुके हैं। इलेक्शन कैंपेन से लेकर प्रेसिडेंट बनने तक जिस शख्स ने सबसे ज्यादा ट्रंप का साथ दिया तो वो कोई और नहीं बल्कि एलन मस्क था। जी हाँ दोस्तों, वही एलन मस्क जिसको आप इलेक्ट्रिक कार्स कंपनी टेस्ला के नाम से जानते हैं, वही एलन मस्क जिसको आप एरोस्पेस कंपनी स्पेस एक्स के नाम से जानते हैं, वही एलन मस्क जिसको आप ब्रेन इम्प्लांट्स कंपनी न्यूरालिंक के नाम से जानते हैं, एंड ऑब्वियसली वही एलन मस्क जिसको आप वन ऑफ द बिगेस्ट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स और फॉर्मरली ट्विटर के नाम से जानते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी कंपनीज है जिसको एलन मस्क ऑन करते हैं। Come on up here, Elon. He created the first major American car company in generations, and his rocket company is the only reason we can now send American astronauts into space. एलन मस्क ने ट्रंप की सिलेक्शन कैंपेन में ऑलमोस्ट $200 मिलियन खर्च किए और साथ में वोटर्स को $1 मिलियन तक के कैश प्राइजेस भी गिव अवे किए। लेकिन सवाल ये है कि दुनिया के अमीर तरीन मल्टी बिलियनर शख्स को पॉलिटिक्स में आने की क्या जरूरत पड़ी, क्योंकि मोस्टली ये देखा जाता है कि लोग पॉलिटिक्स में 2 चीजों के पीछे आते हैं, एक पैसा और दूसरा पॉपुलैरिटी। तो अब आप पूछेंगे कि एलन मस्क के पास तो ये दोनों चीजें पहले से मौजूद हैं, तो फिर वो पॉलिटिक्स में क्यों आए? वेल, इस सवाल का जवाब आपको अगले चंद मिनटों में मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले हम एक नजर डालते हैं एलन मस्क की इलेक्ट्रिक कार्स कंपनी टेस्ला पर। तो ये रहे वो स्टैट्स जिसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि 5 नवंबर यानी कि ट्रंप के प्रेसिडेंट बनने के बाद टेस्ला के शेयर्स एकदम से बूस्ट कर गए और यूं एलन मस्क की नेटवर्थ में एक दिन के अंदर $26 बिलियन तक का इजाफा हुआ और अब तक की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक एलन मस्क की टोटल नेटवर्थ 270 से 348 बिलियन तक पहुंच गई। अगर हम ये कहें कि ट्रंप को दूसरी मर्तबा प्रेसिडेंट बनाने में सबसे बड़ा हाथ एलन मस्क का है तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त होगी, क्योंकि वो लोग जिन्होंने शायद कभी ट्रंप को वोट करने के बारे में सोचा भी नहीं था, उन्होंने भी ट्रंप को वोट किया, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके आइडियल एलन मस्क ट्रंप की कैंपेन कर रहे थे और एलन मस्क की इस कैंपेन की वजह से लोगों के माइंड में ट्रंप का इमेज चेंज हो गया और अब वो उसे बिल्कुल डिफरेंट एंगल से देखने लगे। तो आइए जानते हैं कि इन 2 पावरफुल पर्सनैलिटीज की कोलैबोरेशन के बाद किसको क्या और कितना फायदा होने वाला है और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि पब्लिक को क्या फायदा और क्या नुकसानात होने वाले हैं। अक्टूबर 2022 एलन मस्क ने $44 बिलियन पे करके ट्विटर को खरीद लिया, जिसको 23 जुलाई 2023 को रीब्रांड करके एक्स नाम रख दिया गया। ट्विटर को खरीदने के बाद एलन मस्क का सोशल इन्फ्लुएंस मजीद बढ़ने लगा और ये मजीद प्रोमिनेंट होने लगे। अगर बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मालूम होता है कि एलन मस्क ने ट्विटर को डिस्ट्रॉय कर दिया है, क्योंकि अगर स्टैट्स को देखा जाए तो जब से एलन मस्क ने ट्विटर खरीदा है तब से इसमें इन्वेस्टमेंट रेट 80% तक कम हुआ है। ये देखकर मालूम होता है कि एलन मस्क ट्विटर को बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बल्कि वो इसे एक कल्चरल और पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। एलन मस्क दुनिया के सामने अपने इन्फ्लुएंस मजीद बढ़ाने और मजीद प्रोमिनेंट करने के लिए ट्विटर को एज अ टूल यूज कर रहा है। ट्रंप की रिसेंट इलेक्शन कैंपेन में ऑन ग्राउंड कैंपेन के साथ साथ ट्विटर या फिर एक्स पर भी खूब कैंपेन चलाई गई और एलन मस्क ने खुद ट्विटर पर फर्स्ट और सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के हक में आवाज उठाई, जिसमें फर्स्ट अमेंडमेंट 5 बेसिक राइट्स को फोकस करती है। इसमें फ्रीडम ऑफ फ्री स्पीच, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, फ्रीडम ऑफ प्रेस, फ्रीडम ऑफ असेंबली और लास्ट में राइट टू पेटिशन द गवर्नमेंट शामिल है, जबकि दूसरी अमेंडमेंट फ्रीडम टू बेयर आर्म्स का राइट देती है, या फिर आसान अल्फाज में ये अमेंडमेंट पब्लिक को अपने दिफा या फिर स्टेट की हिफाजत के लिए असलहा रखने का हक देती है। एलन मस्क का ट्विटर को खरीदने के बाद पहला काम डोनाल्ड ट्रंप के बैंड अकाउंट को अनबैन करना था, जो कि 2021 में जनवरी 6 इंसिडेंट की वजह से बैन कर दिया गया था, जहां पर डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर्स ने यूएस कैपिटल की बिल्डिंग पर हमला कर दिया था। अकाउंट रिस्टोर होने के बाद ट्रंप ने अपनी वापसी इस पोस्ट के साथ की, इलेक्शन इंटरफेरेंस नेवर सरेंडर। दरअसल एलन मस्क ने ट्रंप को वो इम्पोर्टेंस और क्रेडिबिलिटी दी जो कि शायद उनके पास पहले मौजूद नहीं थी।
اگر دیکھا جائے تو بہت ڈفرنس ہے دونوں میں. ایک طرف میڈیسن اسکوئر گارڈن میں ایک ریٹائرڈ پروفیشنل ریسلر ہلک ہوگن آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے نعرے لگا رہے ہو اور دوسری طرف ایک ملٹی بلینئر اور موسٹ سکسیسفل کیپیٹلسٹ آپ کے لیے کیمپین چلا رہا ہو. لیکن یاد رہے کہ یہاں پر نہ صرف ٹرمپ ایلون مسک سے اور نہ ہی ایلون مسک صرف ٹرمپ سے فائدہ اٹھا رہا ہے بلکہ ان دونوں کو ہی ایک دوسرے سے میوچولی بینیفٹس پہنچ رہے ہیں. جیسا کہ ایلون مسک نے ٹرمپ کی کیمپین میں ساتھ دیا, وہ پریزیڈنٹ بن گئے, ان کی ویلتھ میں اضافہ ہوا اور دوسری طرف ایلون مسک کو یو ایس کی فیڈرل گورنمنٹ میں آنے کا موقع مل گیا جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ ان کو بہت سے کنفلکٹس کا سامنا بھی کرنا پڑے. ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیسن اسکوئر گارڈن ریلی میں ہاورڈ لپنک نے ایلون مسک کو ڈوج یعنی کہ ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی کہہ کر انٹروڈیوس کروایا. Funniest name is DOGE, the Doge, the Department of Government Efficiency. ایلون مسک فیڈرل گورنمنٹ میں ایسی پوزیشن پر ہیں کہ وہ اپنے بزنس کے راستے میں آنے والی کسی بھی ریسٹرکشن اور انٹرفیرنس کو بآسانی ختم کر سکتے ہیں. ٹیسلا جو کہ ایک الیکٹرک کارز کمپنی ہے وہ بالکل یہ چاہے گی کہ فیڈرل گورنمنٹ روبو ٹیکسی یا پھر ڈرائیور لیس کارز کے بزنس کو اپروو کرے. اسی طرح ایلون مسک نیورالنک بھی رن کرتے ہیں جو کہ برین امپلانٹ سیل کرتی ہے. Firstly, can you explain what Neuralink is and what the goal of it is? We put a chip in your brain to control your mind. Yeah. Okay. پاسبل ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ برین امپلانٹس کو لیگلائز کر دے. فیڈرل گورنمنٹ کی کم انٹرفیرنس کی وجہ سے ایلون مسک کو کم ریسٹرکشنز کا سامنا کرنا پڑے گا جس سے الٹیمیٹلی ان کا بزنس مزید بڑھے گا اور یہ مزید ریونیو جنریٹ کر پائیں گے. ایلون مسک میجر ڈیفنس کنٹریکٹر اسپیس ایکس بھی آن کرتے ہیں اور یو ایس گورنمنٹ ان کا ایک امپورٹنٹ کلائنٹ ہے. اسپیس ایکس نے 2008 سے 2024 تک $1 بلین کے کنٹریکٹس حاصل کیے ہیں یو ایس گورنمنٹ سے. لیکن ٹرمپ مسک الائنس میں ہونے والے کنٹریکٹس پچھلوں کے مقابلے میں کئی گنا بڑے ثابت ہو سکتے ہیں. باقی کنٹریکٹس کی طرح پاسبل ہے کہ ایلون مسک ٹرمپ سے کچھ نئے مارس پروگرام کریٹ کروائے اور اسپیس ایکس کو ہائر کرے راکٹ سینڈ کرنے کے لیے. یہ بہت انکامن سی بات ہے کہ اتنی کمپنیز کی سی ای او کو ایک نئی گورنمنٹ میں ایسا رول دے دیا جائے اور اسپیشلی تب جب اس کے انفلوئنس سے ان کے اپنے بزنس کو فائدہ پہنچ رہا ہو. کسی بھی قسم کے کنفلکٹ سے بچنے کے لیے ایلون مسک کو اپنی کمپنی یا بزنس کے بارے میں کیے جانے والے فیصلوں سے پیچھے ہٹنا ہوگا. اب دیکھا جائے گا کہ ٹرمپ پریزیڈنسی 2.0 میں ایز پریزیڈنٹ کنفلکٹ سے بچنے کے لیے جو رولز موجود ہیں ان کو فالو کیا جائے گا یا نہیں. نومبر 2022 میں ایلون مسک نے ٹویٹر کی 80% ورک فورس کو ریڈیوس کر دیا بغیر کسی جھجک اور خاص منصوبہ بندی کے جیسے یہ کوئی آسان فیصلہ ہو. ایلون مسک 8000 امپلائیز کی ورک فورس کو 1500 پر لے آئے. اسی طرح ایلون مسک نے 2024 کی شروعات میں ٹیسلا کی 20% ورک فورس کو کم کرنے کا فیصلہ کیا لیکن بعد میں کمپنی صرف 14% کو ہی فائر کر سکی. اسی لیے اگر کوئی گورنمنٹ امپلائی یا فیڈرل ورکر ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ایلون مسک کی کاسٹ کٹنگ کا شکار ہو جائے اور ان کے ساتھ بھی ویسا ہی ہو جیسا انہوں نے اپنی کمپنی کے ساتھ کیا. جو ڈپارٹمنٹس اس کاسٹ کٹنگ کا شکار ہو سکتے ہیں ان میں سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن, ڈپارٹمنٹ آف جسٹس, نیشنل ہائی وے ٹریفک سیفٹی ایڈمنسٹریشن, فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن ممکنہ طور پر اس میں شامل ہوں گے. لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو سب کچھ ہمارے سامنے ہے. ایلون مسک نے یہ پروپوز کیا تھا کہ وہ کمالا ہیرس کے $6.1 ٹریلین کے بجٹ میں سے $2 ٹریلین کم کریں گے جو کہ ایک بہت بڑی رقم ہے اور اس سے بہت سے لوگ متاثر ہو سکتے ہیں. But we set up Doge. Yes. How much do you think we can rip out of this wasted $6.5 trillion Harris-Biden budget? Well, I think we could do at least $2 trillion. Yeah! سوشل بجٹ میں سے $2 ٹریلین کی ڈیڈکشن سوشل سیکیورٹی, میڈی کیئر, میڈیکیڈ, ویٹرن بینیفٹس کو بری طرح متاثر کر سکتی ہے. اگرچہ کانگریس کے بڑی تعداد میں ممبرز فیڈرل ایڈمنسٹریشن کے حق میں ہیں تب بھی ممکن ہے کہ زیادہ تر ممبرز اس پروگرام کی منظوری کے حق میں ووٹ نہ دیں کیونکہ یہ پروگرامز عوام کے لیے بنائے جاتے ہیں اور اگر پولیٹیشنز اس کے حق میں ووٹ دیں گے تو ان کو عوام کی طرف سے شدید رد عمل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ایلون مسک کاسٹ کٹنگ کے ساتھ ساتھ اپنے بزنس کے راستے میں آنے والی انویسٹیگیشن اور انٹرفیرنس کو اپنے انفلوئنس اور پاور کے ساتھ روک سکتے ہیں. اس وقت ایلون مسک کی کمپنیز پر مختلف درجنوں انویسٹیگیشن کیسز چل رہے ہیں. I can't comment, because it's legal stuff.
But I'm curious what you guys think. اور صرف یہ نہیں کہ وہ اس انویسٹیگیشن کو کلوز کر سکتے ہیں، بلکہ اگر وہ فیڈرل بجٹ کو کنٹرول کرنے کی پوزیشن پر ہوئے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس ایجنسی کو ہی ڈی فنڈ کر دے جو کہ وہ انویسٹیگیشن کرے گی۔ اس وقت ایک شخص جو کہ ٹرمپ کے ساتھ ڈیلی بیسس پر ملاقات اور بات چیت کر رہا ہے تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ ایلان مسک ہے، بلکہ اب تو ایلان مسک ٹرمپ کی فیملی کا پارٹ بن چکے ہیں، جہاں پر ان کو ٹرمپ کی فیملی گروپ فوٹوز میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ایلان مسک ڈونلڈ ٹرمپ کی گرینڈ ڈاٹر کے ٹرمپ کے ولاگز میں بھی نظر آئے، جہاں ایلان مسک نے کے ٹرمپ کو اسپیس ایکس کا وزٹ کروایا۔ ایلان مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ دونوں ہی آلموسٹ سملر پرسنالٹیز ہیں اور دونوں ہی ہمیشہ سے اسپاٹ لائٹ میں آنا چاہتے ہیں۔ یہ سوچنا بہت مشکل ہے کہ ٹرمپ اور ایلان مسک جیسی دو پاورفل پرسنالٹیز لمبے عرصے تک ایک ساتھ مل کر کام کرے بغیر کسی اختلاف اور مسئلے مسائل کے، لیکن چونکہ دونوں ایک دوسرے پر ڈیپینڈنٹ ہے، ٹرمپ کو ایلان مسک کی سپورٹ کی ضرورت ہے جبکہ ایلان مسک کو پولیٹیکل ڈومیننس کی، اسی لیے ممکنہ طور پر یہ دونوں آپس میں اتحاد اور اتفاق کو قائم رکھیں گے، جس سے مسک کا پولیٹیکل انفلوئنس مزید بڑھے گا اور مزید مضبوط ہوگا۔ تو یہ تھا میرا اوپینین، آپ کا اس بارے میں کیا اوپینین ہے مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔